मेरा नाम अंजुम है और मेरा एक ही 27 साला बेटा है। इकलौता होने के बाइस वो मुझे बहुत अजीज और प्यारा है। मेरा बेटा भी मुझसे बहुत मोहब्बत करता है। मेरा ख्याल भी बहुत रखता है। साफ लफ्जों में कहूँ तो बहुत फर्माबरदार बेटा है मेरा। खानदान की खवातीन से लेकर मोहल्ले की खवातीन तक सब मेरी परवरिश पर नाज करती हैं। मुझसे पूछती हैं कि आखिर ऐसा क्या जादू किया है मैंने उस पर जो वो तुम्हारा इतना फर्माबरदार है। हमें भी बता दो, हम भी आजमा लें। उनकी बातें सुन के मैं हंस पड़ती। मेरे बेटे की शादी की उम्र हो गई थी। उसके हम उम्र लड़के शादीशुदा और बच्चों के बाप बन गए हैं। एक मेरा बेटा ही तन्हा है। हर माँ की तरह मेरी भी ख्वाहिश थी कि अपने बेटे को दुल्हा बनता देखूं, मगर साथ इस बात का डर भी कि कहीं नई लड़की के आने बाद वो मुझे अकेला न छोड़ दे। मेरी सोच पहले बिल्कुल ऐसी न थी। मेरे बेटे ने जब जवानी की दहलीज पे कदम रखे थे तब मेरे दिल में उसके लिए दुल्हन देखने का शौक पैदा हुआ। मैं हर शादी, हर फैशन पर उसके लिए लड़की देखती। जो भी मुझे खूबसूरत और कम उम्र लड़की पसंद आती, मेरे दिल में उसे अपनी बहू बनाने के अरमान पैदा हो जाते। मगर कोई ना कोई मसला पैदा हो जाता। इस वजह से मैं बात आगे ना बढ़ा सकती। मेरी बहन की सहेली रिश्ते करवाती थी। एक दिन मैं अपनी बहन के घर किसी काम से गई। वहां उसकी सहेली भी मौजूद थी। मेरी बहन अपनी बेटी के लिए रिश्ते तलाश कर रही थी। इसी सिलसिले में उसका आना जाना वहां लगा रहता था। मौके का फायदा उठाकर मैंने भी उस रिश्ते वाली से अपनी बेटे के लिए लड़की देखने की बात की। मेरी बात सुन के वो औरत मुझे घूर के देखने लगी, जैसे मैंने न जाने ऐसा क्या गुनाह कर दिया है। उसने मुझे मशवरा देते हुए कहा कि तुम्हें अपने बेटे के लिए बाहर लड़कियां देखने की क्या जरूरत है, जबकि तुम्हारे घर में अपनी बहन की बेटी मौजूद है। उसकी बात सुनकर मुझे बेहद गुस्सा आया। मैं अपनी पास बैठी बहन से नजरें मिलाने के काबिल न रही। मेरी भांजी मेरे बेटे से 3 साल बड़ी थी। मैं अपने बेटे के लिए उसकी हम उम्र लड़की ब्याह के लाना चाहती थी, इसीलिए मैं अपनी भांजी को नजरअंदाज कर रही थी। हकीकत में वो बहुत अच्छी और नेक लड़की थी। मेरी बहन की ख्वाहिश थी कि मैं उसकी बेटी को अपने बेटे की दुल्हन बनाऊं, लेकिन वो मुंह से कुछ कहती ना थी। रिश्ते वाली को जवाब देने के लिए मेरे पास कुछ नहीं था। मैं उसे क्या सच बताती, वो भी अपनी बहन और भांजी के सामने। मैंने चालाकी दिखाते हुए सारा इल्जाम अपने बेटे पे लगा दिया कि वो कायनात को अपनी बड़ी बहन समझता है, इसीलिए वो उससे शादी नहीं करना चाहता। इस रिश्ते के लिए मैंने उसे मनाने की बहुत कोशिश की है, मगर वो नहीं माना। मैं जबरदस्ती ये रिश्ता नहीं करना चाहती, इसीलिए बाहर की लड़की तलाश कर रही हूँ, मैंने इमोशनल लहजे में कहा। मेरी बातें सुनकर मेरी बहन मेरा चेहरा देखने लगी। वो हकीकत जानती थी कि शहरियार मेरा कितना वफादार बेटा है। ऐसा मुमकिन हो ही नहीं सकता था कि मैं उसे कायनात से शादी करने का कहूँ और वो इनकार कर दे। मेरी बातों और मेरे झूठे जज्बात को नजरअंदाज करते हुए मेरी बहन ने बात का रुख तब्दील किया और अपनी सहेली से अपनी बेटे के रिश्ते की बात करने लगी, और साथ साथ तंजिया कहने लगी कि अंजुम के बेटे के लिए अच्छी सी बहू तलाश करना जो उससे उसका बेटा अलग ना करे, वरना आजकल की लड़कियां ससुराल में कदम नहीं रखती और शौहर को माँ के खिलाफ भड़काना शुरू कर देती हैं। शादी के दूसरे ही दिन लड़की को लेके अलग हो जाती हैं। अब जिस माँ का एक ही बेटा हो वो बेचारी बुढ़ापे में कहाँ ठोकरे खाएंगी। अपनी बहन की बात सुन के मेरा तन बदन गुस्से में लाल हो गया। उसकी कही बातें मेरे दिल में कांटे की तरह चुभी, मगर मैं उसकी बातों को नजरअंदाज कर गई। वो समझ रही थी मैं पुरानी दुश्मनी खत्म करके उसकी बेटी अपने बेटे के लिए नहीं ब्याह रही। हकीकत में वजह सिर्फ उम्र का फर्क था। मेरी बहन के शौहर का मेरे लिए रिश्ता आया था। वो मेरा हम उम्र था, मगर वो मेरी बड़ी बहन को पसंद आया। उसकी जिद की वजह से मेरी अम्मा ने रिश्ते के लिए हाँ कर दी थी। वो लड़का भी मेरी बहन में दिलचस्पी ले रहा था। मैंने खुशी खुशी इन दोनों के रिश्ते को कबूल कर लिया। बस यही बात मेरी बहन के जहन में गर्दिश कर रही है। वो समझती है कि मैं हिसाब बराबर कर रही हूँ, उसके किए का बदला उसकी बेटी को दे रही हूँ। वहां से मैं चुपचाप घर वापस आ गई। शहरियार नया नया नौकरी पे लगा था। ज्यादातर वो ऑफिस के काम में ही मसरूफ रहता। हमारे पड़ोस के घर में शादी थी। पूरा खानदान वहां इकट्ठा हुआ था। उनकी बहू का आया जहेज देखने के लिए, क्योंकि रिफत अमीर घर की बहू ब्याह के लाई थी, इसीलिए जहेज भी दिल खोल कर दिया था उन्होंने। सब बहुत तारीफें कर रहे थे उसकी बहू की। मैं भी जहेज देखकर घर वापस आ रही थी कि जब गेट के पास मेरी मुलाकात नसरीन से हुई। वो अपने गेट के दरवाजे के बाहर बैठी रो रही थी। उसे रोता देखकर मैं फौरन उसके पास आई और उसे अपने साथ घर ले आई। उसे चुप करवाया और रोने की वजह पूछी। उसकी बात सुनकर मेरा दिल हौल उठा। 1 साल पहले उसने अपने बेटे की शादी की थी। लड़की उसके बेटे की पसंद की थी और शादी को 1 माह ही गुजरा था कि बहू के तेवर बदलने लगे। बहू के तेवर बदलने की देर थी कि बेटे के तेवर भी बदल गए। हर रोज कोई ना कोई बहाना बनाकर सास से लड़ाई कर लेती।
آخرکار سکون کی تلاش میں بیٹے نے ماں کو چھوڑنے کا فیصلہ کیا اور بیوی کے ساتھ خوشگوار زندگی بسر کرنے کے لیے سسرال چلا گیا۔ رفت کی داستان سن کر میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ دل دکھ رہا تھا، یہ سوچ سوچ کر کہ ایک بیٹے کو سکون ماں کے پاس سے نہیں بلکہ بیوی سے مل رہا ہے۔ جو ماں اپنی نیند سے لے کر اپنی خواہشات تک اپنے بیٹے کے سکون کے لیے حرام کر دیتی ہے، اسی بیٹے کو اپنی ماں سے سکون کی امید نہیں رہتی۔ میں نے رفت کو اپنے پاس ہی رکھ لیا۔ اس کی بیٹی ملتان میں ہوتی تھی، ماں تک پہنچنے میں اسے کچھ دن لگ جاتے۔ میں نے ساری رات یہی بات سوچ کے گزار دی کہ اگر میرے شہریار نے بھی میرے ساتھ ایسا ہی کیا تو پھر میں کہاں جاؤں گی؟ اس کے سوا میرا تھا ہی کون جو مجھے سہارا دیتا؟ بے شک وہ میرا فرما بردار بیٹا تھا، مگر بیوی ایسی شے ہے جو فرما بردار سے فرما بردار بیٹے کو گنہگار بنا دیتی ہے۔ اگلے دن رفت کو اس کی بیٹی لینے آئی تو اس کے ساتھ چلی گئی۔ اس کے جانے کے بعد میں سوچ میں ڈوبی رہی کہ مجھے شہریار کی شادی کرنی چاہیے یا نہیں۔ کچھ دن بعد میری بہن کی سہیلی میرے گھر آئی اور شہریار کے لیے ایک دو رشتے بتائے۔ لڑکیاں اچھی اور امیر گھرانے سے تھیں اور مجھے پسند بھی آئیں، لیکن میں نے اسے ٹال دیا۔ امیر اور خوبصورت لڑکیاں مجھے خطرناک زہر کی طرح محسوس ہو رہی تھیں۔ میں نے اسے کوئی غریب اور سلجھی لڑکی دیکھنے کو کہا، ایسی لڑکی جو معصوم ہو۔ میری ڈیمانڈ سن کر وہ خاتون مجھ پہ ہنسی اور کہنے لگی، بیوی، آج کے دور میں کوئی لڑکی اتنی معصوم نہیں ہوتی کہ وہ اپنے خاوند کو قابو نہ کر سکے۔ ایسی لڑکی کی تلاش میں تم اپنے بیٹے کی جوانی خراب کر رہی ہو۔ وہ خاتون ضرورت سے زیادہ بولتی تھی، لہٰذا میں نے اسے گھر کے باہر کا راستہ دکھایا اور ساتھ ہی تاکید بھی کی کہ آئندہ کے بعد میرے گھر رشتہ لانے کی کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ میں اپنے بیٹے کو گوارا تو رکھ لوں گی مگر اس کی شادی تیز اور شاطر لڑکی سے نہ ہونے دوں گی۔ شہزاد آج کل کچھ زیادہ ہی دیر سے گھر واپس آنے لگا تھا۔ رات کے 8 بج رہے تھے۔ میں صحن میں بیٹھ کر اس کی واپسی کی منتظر تھی۔ سامنے گھر سے آنے والی ساس بہو کی لڑائی کی آوازیں میرے سر درد میں اضافہ کر رہی تھیں۔ نئی نویلی دلہن اپنے اصلی رنگ دکھا رہی تھی۔ خواتین کی لڑائی کی آوازوں میں اب مردانہ آوازیں بھی شامل ہو رہی تھیں۔ یا اللہ، خیر کرنا، میرے لبوں سے یہ الفاظ ادا ہوئے۔ مجھے شک تھا کہیں اصغر میری بیوی کی سائیڈ لے کر اپنی ماں سے لڑائی تو نہیں کر رہا، مگر جب میں نے باہر جا کر لڑائی کا منظر دیکھا تو کچھ اور ہی دیکھنے کو ملا۔ اصغر اپنی بیوی کی نہیں بلکہ اپنی ماں کی حمایت کر رہا تھا۔ دونوں ماں بیٹے نے مل کر اقرا کو خوب مارا تھا۔ بدلے میں اقرا کے بھائیوں نے اصغر کی بہت پٹائی کی تھی۔ اگر شہریار درمیان میں نہ آتا تو شاید اصغر ہسپتال کے مردہ خانے میں ہوتا۔ معاملہ ختم ہونے کے بعد ہم دونوں ماں بیٹا گھر آئے۔ میں بہت خوش تھی کہ اصغر نے اپنی ماں کی طرفداری کی ہے، نہ کہ بیوی کی حمایت میں ماں کا دل توڑا ہے۔ شہریار بہت غصے میں تھا۔ میں نے اسے سمجھایا کہ تم پریشان مت ہو، اصغر نے ماں کا ساتھ دے کر بہت اچھا کام کیا ہے، فرما بردار ہونے کا ثبوت دیا ہے۔ میری بات سن کر شہریار غصے سے مزید لال ہوا اور غصے سے چلاتے ہوئے بولا، اصغر بہت برا انسان ہے، اس میں ذرا انسانیت نہیں۔ ماں کے کہنے پر اپنی معصوم بے گناہ بیوی کو مارا ہے۔ آخر اس بیچاری کی غلطی ہی کیا تھی؟ صرف اتنا ہی تو کہا تھا کہ الگ گھر لے کے دو۔ میں تمہاری جلاد ماں بہنوں کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ الگ گھر میں رہنا بیوی کا حق ہے، شوہر کا فرض ہے۔ شہریار کی بیوی کے حق میں کہی باتیں سن کر میرے پاؤں تلے زمین نکل گئی۔ وہ بھی گوارا تھا مگر پھر بھی بیویوں کی اتنی طرفداری کر رہا تھا۔ میں نے پکا ارادہ کرتے ہوئے دل میں خود سے عہد کیا کہ پتر اب تو ساری زندگی گوارا ہی رہے گا۔ میں تیری شادی تا قیامت نہ ہونے دوں گی۔ اگر اسے اپنی بیوی مل جاتی تو وہ تو مجھے اس کے کہنے پر شادی کے دوسرے ہی دن گھر سے نکال دے گا۔ میرا فرما بردار بیٹا جوانی کی پکتی ہانڈی میں پہنچ کر فرما بردار نہیں رہا تھا۔ مجھے محلے کی اکثر عورتیں شہریار کے لیے رشتے بتانے لگی تھیں۔ میں ٹال مٹول کر کے انکار کر دیتی۔ ایک دن میں گھر کی صفائی کر رہی تھی کہ جب شہریار میرے پاس آیا اور مجھے صوفے پہ بٹھا کے میرے پاؤں دبانے لگا۔ مجھے حیرت ہوئی، اچانک اسے مجھ سے کیا ہمدردی پیدا ہو گئی۔ یقیناً کوئی کام ہی ہوگا تبھی ماں کی خدمت کر رہا ہے، میں دل ہی دل میں سوچ رہی تھی۔ 10 منٹ بعد مرغی تھیلے سے باہر آ ہی گئی۔ شہریار کی دل کی بات اس کے لبوں پہ آئی۔ امی وہ میں بار بار ایک ہی لفظ دہرا رہا تھا۔ اس سے آگے کچھ کہنے کی ہمت نہیں جتا پا رہا تھا۔ میں نے اسے اس کی بات مکمل کرنے کا کہا۔ امی، میں ایک لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہوں، وہ بہت اچھی لڑکی ہے، آپ پلیز اس کے گھر میرا رشتہ لے کر جائیں۔ شہریار نے ایک ہی سانس میں اپنی ساری بات مکمل کر دی۔ میں خاموشی سے اسے سن رہی تھی۔ آخرکار میرے بیٹے نے اپنے لیے لڑکی خود ہی پسند کر لی تھی۔ مجھے دل میں ہول سا اٹھا۔ پسند کی شادی گھر والوں کی مرضی سے زیادہ خطرناک ہوتی ہے۔ اگر اسی وقت انکار کر دیتی تو نہ جانے میرا بیٹا میرے بارے میں کیا سوچے گا۔ میں نے لڑکی کے گھر رشتہ لے جانے کی ہاں کر دی، مگر ایک شرط پر، اگر لڑکی
مجھے تمہارے قابل نہیں لگی تو میں تمہاری شادی وہاں نہیں کراؤں گی۔ میری بات سن کر شہریار نے پر اعتماد لہجے میں کہا، ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ میری پسند کردہ لڑکی آپ کو پسند نہ آئے۔ وہ بہت اچھی لڑکی ہے، آپ کو پسند آئے گی۔ اپنے بیٹے کو لڑکی کی محبت میں گرفت میں دیکھ کر میں خود کو مستقبل میں راوارث دیکھ رہی تھی۔ شہریار نے بتایا کہ وہ لڑکی اس کے ساتھ آفس میں کام کرتی ہے اور اس سے سینئر ہے، بہت عزت کرتا ہے وہ اس کی۔ شہریار نے مجھے کل ہی اس کے گھر رشتہ لے جانے کا کہا۔ میں نے جانے کی حامی بھر دی، مگر میں شہریار کی شادی اس لڑکی کے ساتھ ہرگز نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اگر خود انکار کرتی تو بیٹا ناراض ہو جاتا، اسی لیے میں کچھ ایسا سوچ رہی تھی جس سے لڑکی والے خود انکار کر دیتے۔ اس رشتے سے شہریار میرے ساتھ خود ان کے گھر گیا تھا۔ وہ لوگ کھلے ذہن کے مالک تھے، اتنے زیادہ امیر نہ تھے لیکن مغرور اور نفاست قسم کے لوگ تھے۔ لڑکی کا باپ بہت سنجیدہ انسان تھا اور چہرہ اس کے سنجیدگی کے ساتھ غصے میں بھی لال تھا۔ زیادہ تر لڑکی کی ماں ہی باتیں کر رہی تھی۔ میں موقع کی تلاش میں تھی کہ کوئی ایسا موقع ملے جس سے میں کچھ ایسا کر دوں کہ لڑکی والے خود ہی انکار کر دے۔ میری دعا قبول ہوئی اور شہریار موبائل پر کسی کی کال سننے چلا گیا۔ کال سننے کے لیے وہ باہر کیا گیا، میں نے موقع کا فائدہ اٹھا کر طنزیہ کہا، لگتا ہے بھائی صاحب اس رشتے کے لیے خوش نہیں ہیں، لیکن بچوں کی وجہ سے ماں باپ کو بہت کچھ برداشت کرنا پڑتا ہے، اب مجھے ہی دیکھ لیں۔ خیر، لڑکی آپ کی ذہین ہے بہت، تبھی نوکری کر رہی ہے۔ میں نے باتوں ہی باتوں میں انہیں اپنے ارادے بتا کر اپنا کام کر دیا تھا۔ میری بات سن کر لڑکی کے والد کا چہرہ مزید غصے سے لال ہوا۔ وہ بنا کچھ کہے اپنی بیٹی کو غور سے دیکھ کر وہاں سے چلے گئے۔ ان کے جانے کے بعد وہ لڑکی مجھے کھا جانے والی نگاہوں سے دیکھنے لگی۔ میں اطمینان سے چائے پینے لگی۔ شہریار جب دوبارہ واپس آیا تو وہاں سب کو سنجیدہ پایا۔ ہمارا مزید وہاں بیٹھا بیکار تھا۔ ہم خاموشی سے گھر واپس چلے آئے۔ شہریار بہت پریشان تھا۔ کہنے لگے، امی وہاں ایسا کیا ہوا تھا کہ سب اچانک اتنے سنجیدہ ہو گئے، اور انکل کیوں اچانک وہاں سے چلے گئے تھے؟ شہریار کے سوال پہ میں خاموش نگاہوں سے اسے دیکھنے لگی، پھر اسے بتایا کہ لڑکی کا باپ شاید اس رشتے پر راضی نہیں ہے، تبھی منہ پھلا کر بیٹھا تھا، اور لڑکی کی ماں بھی کچھ خاص خوش نہ تھی۔ اللہ جانے کیا بات تھی۔ میری بات سن کر شہریار کسی سوچ میں ڈوبا اور بنا کچھ کہے وہاں سے چلا گیا۔ مجھے امید تھی کہ وہ لوگ اس رشتے کے لیے ہاں نہیں کریں گے۔ اگلے دن جب شہریار آفس سے گھر واپس آیا، میں نے اس سے رشتے کے بارے میں پوچھا۔ انہوں نے کیا جواب دیا ہے؟ میرے سوال پر اس کا چہرہ غصے سے زرد ہوا۔ وہ کہنے لگا، لڑکی کا باپ اس رشتے کے لیے نہیں مان رہا، وہ غیروں میں اپنی بیٹی نہیں بیانا چاہتے۔ مجھے خوشی ہوئی یہ سن کر۔ میں نے اسے دلاسا دیا اور کہا کہ تم پریشان مت ہو، تمہیں اس سے زیادہ اچھی لڑکی مل جائے گی۔ مجھے کسی سے شادی نہیں کرنی امی، آج کے بعد میرے سامنے شادی کا نام مت لینا آپ، شہریار نے سخت لہجے میں کہا۔ ظاہر ہے میرے بیٹے کا دل بری طرح اس لڑکی کے ہاتھوں ٹوٹ گیا تھا۔ مجھے یقین تھا کہ کچھ دن گزرنے کے بعد وہ ٹھیک ہو جائے گا اور بھول جائے گا اس لڑکی کو۔ کچھ دن بعد میری بہن میرے گھر مٹھائی لے کر آئی، اپنی بیٹی کا رشتہ پکا ہونے کی خوشی میں۔ مجھے خوشی ہوئی یہ جان کر کہ کائنات اپنے گھر کی ہو جائے گی۔ میں نے اپنی بہن سے کائنات کے سسرال والوں کا پوچھا کہ وہ کہاں رہتے ہیں، لڑکا کیا کرتا ہے۔ میری بہن نے مجھے بتانے سے انکار کیا اور بات کو گول مول کرنے لگی۔ مجھے بہت حیرت ہوئی اس پر، اور غصہ بھی شدید آیا کہ اب ایسا بھی کیا نخرا کہ وہ مجھے اتنا غیر سمجھ رہی ہے۔ میں نے کبھی برا تو نہیں چاہا تھا اس کا، لیکن وہ اپنے خیالات کی مالک تھی۔ شہریار کا رشتہ نہ کرنے پر اس نے مجھے خوب طنز کیے۔ میں نے ایک بار پھر نظر انداز کر دیا، اپنی بہن سمجھ کر جانے دیا۔ کچھ دنوں کے لیے میں اپنی بہن کے گھر چلی آئی اور شہریار کو بھی اپنے ساتھ لے کر آئی تھی۔ میں اسے اکیلا نہیں چھوڑنا چاہتی تھی۔ میں اور شہریار بس کے ذریعے کائنات کے گھر جا رہے تھے۔ بس میں ہماری سیٹ کے سامنے دو خواتین بیٹھی تھیں، ایک جوان لڑکی اور دوسری خاتون شاید اس کی ماں تھی۔ ماں بیٹی سے باتیں کر رہی تھی اور بیٹی جواب دینے کے بجائے خاموشی سے اس کی باتیں سن رہی تھی۔ مجھے بہت حیرت ہوئی کہ لڑکی اتنی خاموش کیوں ہے۔ وہ خوبصورت اور نازک مزاج لڑکی معلوم ہو رہی ہے۔ بس کے سفر میں میری نگاہ اسی لڑکی پہ جمی رہی تھی۔ میرا دل کیا کہ میں اس عورت کے پاس جاؤں اور اس لڑکی کے ہاتھ اپنے اداس شہریار کے لیے مانگ لوں۔ میرا بیٹا بہت اداس رہنے لگا تھا، اسے اب کسی ساتھی کی ضرورت تھی جو اس کے زخموں پہ مرہم لگا سکتی۔ میں انہی سوچوں میں مگن تھی کہ جب بس ایک اڈے پہ رکی اور وہ دونوں ماں بیٹی بس سے اتر گئی۔ ان سے بات کرنے کے موقع میں گنوا چکی تھی۔ ہماری منزل آنے میں ابھی کچھ گھنٹے باقی تھے۔ شہریار کھویا کھویا کھڑکی سے باہر دیکھ رہا تھا اور کچھ گھنٹوں بعد ہم اپنی منزل تک پہنچ گئے۔ رات میں کائنات کی مہندی تھی، سارا دن اسی کی تیاریوں میں گزر گیا۔ وہاں موجود خاندان کی سب عورتیں مجھ سے ایک ہی سوال کر رہی تھی کہ میں شہریار کی شادی کب کروں گی، کہیں اسے ساری عمر اپنے گھٹنوں کے ساتھ بٹھا رکھنے کا فیصلہ تو نہیں کر لیا۔ عورتوں کی
जली बाती सुन के मेरा दिल चाह रहा था कि मैं अभी ही शहरयार का निकाह किसी भी लड़की से करवा दूं। रात में मेहंदी का फंक्शन शुरू हुआ। लड़के वाले भी कायनात को मेहंदी लगाने आए थे। लड़के वालों की तरफ मैंने उसी लड़की को देखा जो मुझे बस में मिली थी। उसे देखकर मैं फौरन उसके पास गई और सलाम दुआ किया। जवाब देने के बजाय लड़की मुस्कुराने लगी। मुझे हैरत हुई कि वो मुस्कुरा क्यों नहीं है। मैं उससे मज़ीद बातें करने लगी। तब भी वो खामोशी से मुझे सुन रही थी। उसके मासूम चेहरे पर मुस्कुराहट थी। इतने में उसकी वालिदा हमारे पास आ खड़ी हुई। मैंने उन खातून से भी सलाम दुआ किया। उन्होंने मुझे जवाब दिया। मैंने उस खातून से उसकी बेटी के बारे में पूछा कि वो जवाब क्यों नहीं दे रही। उस खातून ने बताया कि उनकी बेटी गूंगी है, बोल नहीं सकती। मुझे तरस आया उस लड़की पर। फिर मुझे ख्याल आया क्यों ना मैं उसे अपने शहरियार की दुल्हन बना लूं। लड़की प्यारी भी है, कम उम्र भी है, मासूम भी है और सबसे अहम गूंगी है। न बातें करेगी और न ही कोई मसले पैदा होंगे। ऐसा नहीं था कि मैं बुरी सास साबित होने वाली थी। मैं तो सिर्फ एक सादी बहू चाहती थी जो मुझसे मेरा बेटा दूर ना करे। हाँ, सबके सामने शादी की बात करना मुझे कुछ मुनासिब न लगा। मैंने उसे अपना मोबाइल नंबर दिया और बदले में उसका मोबाइल नंबर लिया। शादी के बाकी फंक्शन अभी बाकी थे। हमारी दोबारा मुलाकात होना वाज़ेह थी। इसी बहाने मैं लड़की को ठीक तरह से देख भी लेती। मैंने शहरयार को उस लड़की के बारे में बताया। पहले उसने इनकार किया मगर मेरे इसरार करने पर वो मान गया। बारात वाले दिन मैंने शहरयार को वो लड़की दिखाई। शहरयार ने उसमें कोई खास दिलचस्पी न ली और हतमी फैसला मुझ पर छोड़ दिया। अपने बेटे की फर्माबरदारी पे मैं बहुत खुश हुई। जाहिर था कि वो अब शादी के बाद बीवी का गुलाम नहीं बनने वाला था। कायनात की शादी खत्म हुई और अब अपने घर वापस आए। मैं कुछ दिन बाद शहरयार का रिश्ता उस लड़की घर लेकर जाना चाहती थी। रिश्ते के मुताल्लिक मेरी बात उसकी माँ से हुई। उसने मुझे खुश अखलाक अंदाज में खुश आमदेद कहा और वो मेरे आने की मुंतज़िर थी। मैं अपने साथ शहरयार को भी लेकर जाना चाहती थी मगर उसने मेरे साथ जाने से इनकार कर दिया। मैंने भी ज़्यादा जोर आजमाई न की थी। उसके साथ मैं वहाँ जाने की तैयारी कर रही थी जब मेरे दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने दरवाज़ा खोला तो सामने रिफत का बेटा शर्मिंदा निगाहों के साथ खड़ा था। उसके यहाँ आने पे मैं हैरान हुई। वो दरवाजे पे ही खड़ा था और मुझसे अपनी माँ के बारे में पूछा कि वो कहाँ है। उसका कोई राब्ता नहीं हो रहा। वो अपनी माँ से माफ़ी मांगना चाहता है। मैंने उसे बता दिया कि वो अपनी बेटी के पास है। इतने में शहरयार आ गया। उसने खूब डांटा उसे और कहा कि तुम्हें शर्म आनी चाहिए थी अपनी माँ को बेसहारा छोड़ते हुए, वो भी उस वक्त के जब उन्हें सबसे ज्यादा तुम्हारी जरूरत थी। माँ बाप की खिदमत करो ताकि कल तुम्हारी औलाद भी तुम्हारी खिदमत करे। शहरयार की बातें सुनकर मेरी आंखें नम हुई। मुझे खुद पे शर्मिंदगी हो रही थी कि मैंने बिला वजह खौफ की वजह से अपनी बेटे की जिंदगी के इतने अहम साल बर्बाद कर दिए। मेरे बेटे की सोच तो बहुत अच्छी थी। मुझे बहुत फख्र महसूस हो रहा था। खैर, मैं उस लड़की के घर गई और शहरयार का रिश्ता पक्का कराई। कुछ दिन के बाद उसकी शादी थी। घर में हर तरफ रौनकें थीं और सब मुझे कहते मैं पागल तो नहीं हो गई जो अपने बेटे के लिए गूंगी बहू ला रही हूँ। मैंने किसी की बात पर ध्यान न दिया और बहू को ब्याह कर अपने घर ले आई। मैं खुश थी और मुतमईन थी कि मेरा बच्चा मेरे घर का हो गया। रात का वक्त था। मैं अपने कमरे में आराम कर रही थी कि जब मुझे शहरयार के चीखने की आवाज़ें आने लगी। मेरा दिल खौफ से कांप उठा। मैं भागते हुए उनके कमरे में गई और जैसे ही कमरे का दरवाज़ा खुला तो सामने मेरे बहू तोते की तरह फरफर बोल रही थी। मैं हैरान हुई। मुझे देखकर वो खामोश हो गई। मैंने उससे पूछा कि ये सब क्या है। वो बोली, मुझे माफ़ कर दे आंटी। शहरयार को हासिल करने के लिए मुझे ये सब करना पड़ा। मैं कायनात की दोस्त हूँ। शहरयार को उसके घर पहली नज़र में देखकर अपना दिल हार बैठी। कायनात से मालूम हुआ कि आप अपने बेटे की शादी हरगिज़ नहीं होने देती, सिर्फ इस डर की वजह से कि कहीं नई आने वाली लड़की आपसे आपका बेटा ना छीन ले। बस इसी वजह से मुझे ये सब करना पड़ा। लेकिन आप परेशान मत हो। शहरयार पर सबसे ज़्यादा हक आपका है, फिर मेरा है। मैं आप माँ बेटे को कभी जुदा न करूँगी। मरियम की बात सुन के मेरी हैरान आंखें नम हुई। मरियम अच्छी लड़की थी। मुझे यकीन था कि वो ऐसा कुछ नहीं करेगी और अपनी परवरिश पर भी पूरा एतमाद था। हैरान खड़ा शहरयार भी मुस्कुरा दिया और बोला, मैं अपनी माँ और बीवी दोनों को कभी लड़ने नहीं दूंगा, क्योंकि इत्तेफाक में बरकत है।